ہم بات کر رہے تھے وجود جنت کے تعلق سے، جنت کے احساس سے. ایک بندہ ہے، اس کا نام ہے نصر اللہ بن خالد بن ولید بن مقیم بن عزیز بن وفا بن حارث بن نفلا بن مطلوب بن ساحل. ایک فرضی نام بھی ہے اور ایک حقیقت بھی ہو سکتی ہے. وہ ہم سے پوچھتا ہے کہ جنت کی زندگی بہت طویل لمبی ہوگی، یعنی بہت اس میں زندگی بھر کے کام ہوں گے، تو کیا جنت کی زندگی میں جو نوجوان خدمت کرنے والے ہوں گے، کیا وہ نوجوان جنت کے جو مسلمان دنیا میں رہے وہ نوجوان ہوں گے یا جنت کے اسپیشلی ہوں گے؟ فیملی یعنی خاندان کے ایک جنتی اپنے خاندان کے والد کے لیے 80,000 ہوں گے، بیٹے کے لیے 80,000 ہوں گے، سب الگ الگ بھائیوں کے لیے 80,000 ہوں گے. اس بات کی وضاحت کریں. میں اس کے تعلق سے ایک بہترین بات آپ کو آج بتانے والا ہوں. پہلی فرصت میں ویڈیو کو لائک بھی کر لیجیے، سبسکرائب بھی کر لیجیے چینل کو، اور شیئر بھی کر لیجیے. جو معمولی سی اندر جو گندگی رہی جو رزالت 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 ر
جی اور ہر ایک کا 80,000 یعنی میں اگر کہ ساتھی ایک مجھے ایک میرے بھائی کو ایک عابد کو عابد کو آصف کو آصف کو واٹ ایور واٹ ایور میرے بھائی میرے بھائی کے نام جو بھی یعنی جنتی جنتی کو علیحدہ تو ایک ایک کو 80,000 نوکران ملے اور وہ کبھی بوڑھے نہیں بلکہ ہمیشہ باڈی بلڈر ہوں گے اور آپ کے کہنے پہ جیسا کہیں گے آپ ویسے فرشتوں کے علاوہ فرشتے جنت کی مخلوق ہے سارے کام بہت آسان اور یہ پرسنلی کام کرنے والے تو انہیں قرآن بار کئی بار اگر آپ جنت اگر آپ جنت فلم میں بیٹھے ہوں وہاں پر آپ فلم میں بیٹھے ہوں تو جیسے ان کے بلیزر ان کے کوٹ ان کے کپڑے شیروانی خوبصورت ہوں گے اس کے تعلق سے آتا ہے قرآن اور قرآن کی روشنی الفاظ کا مفہوم کے معنی اور مطالب کا تھوڑی بہت بھی گندگی لواٹا لوٹی پن گے پن دنیا میں تھا وہ تو بالکل نہ ہوگا ان نوجوانوں کے چہرے کتنے خوبصورت دکھیں گے گورے سے حشاش ہوں گے بغیر داڑھی کے مونچھیں بغیر مونچھ کے باڈی بلڈرس ہوں گے وہ ایسے ہوں گے جیسے قرآن کے حروف مقطعات ہوں گے کیونکہ ان کے معنی کو مطالب نہیں سمجھ آتا لیکن وہ نوجوان آپ کو کسی کام کرنے کے لیے نہیں کہیں گے بلکہ کسی بھی اچھائی بات یہ ہے کہ جنت کی زندگی میں جو نوجوان آپ کی خدمت میں ہمیشہ رہیں گے وہ نہ تو وہ اصل میں جنت کی اللہ کی پیداوار یا اللہ کی مخلوق ہوگی وہ نوجوان انسان ضرور ہوں گے انسان نما ضرور ہوں گے بہترین انسان ہوں گے لیکن وہ بہت باڈی بلڈر ہوں گے اور ان کی عمر جس طرح جنت کے انسان کی عمر 33 سال کی جائیں گی میری عمر جیسے 37-38 ہو گئی تو مجھے 33 کی ایج میں لایا جائے گا ویسا ہی جنت کے نوجوانوں کی عمر کو 33 سال نوجوان جو خدمت گار ہوں گے 80,000 اور عورتوں کے تعلق سے آتا ہے کہ ان کے لیے 70,000 خادمائیں ہوں گی یا نوکرانیاں ہوں گی نوجوان ہمیشہ نوجوان ہی رہیں گے اور آپ بھی ہمیشہ 33 سال کی عمر میں لیکن ان کے ساتھ میں رہنے سے آپ کو ایسا نہیں محسوس ہوگا کہ آپ گے یا لوٹی ہے
بلکہ وہ آپ کے خادم ہوں گے، اور جنت کے فرشتے تو جنت کے لیے الگ ہوں گے، جیسا کہ وہ آپ کی پوری سلطنت ہے، میرے بھائی کے لیے ایک، میرے لیے ایک، میرے خاندان کے لیے ایک، ہر انسان وہ اس کی فیملی کے لیے سیپریٹ ہوں گے، اکیلے الگ الگ ہوں گے، لیکن ان کے طریقے کام کرنے کے بہت اچھے ہوں گے، جی ہاں، اور وہ 80,000 اس طرح آپ کے سامنے سب بستہ کھڑے ہوں گے جیسے کہ پوری ایک سلطنت ہے، اور آپ ہمیشہ خوش ہوں گے، وہ آپ کو ایسا نظر آئیں گے، اگر آپ ممبئی لائن میں کھڑا کر 80,000 کو ہو جائے کہ وہ آپ کی ایک پوری سلطنت ہے، کنگڈم ہے، بادشاہ، اور ہر ایک کے لیے الگ الگ ہوں گے۔ ایک میں اگر اکیلا جنت ہوں، سپوز میں جنت الفردوس کا اکیلا جنت ہوں، ساتھ تو میرے لیے ایک، میرے والد کے